नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर इंतहाई गैर मामूली सूरत-ए-हाल हो गई है। एक तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक इंतहाई ड्रामाई सूरत-ए-हाल बनी, वो आपके सामने रखते हैं। लेकिन उससे पहले जो बड़ी खबर है, अडयाला जेल के अंदर इमरान खान का मीटर एक दफा फिर घूम चुका है और इमरान खान ने वाज़ेह तौर पर ऐलान कर दिया है कि जो जो बुज़दिल है, खासतौर पर एक शख्सियत का नाम लिया है कि वो बुज़दिल है, उसे उठाकर पार्टी से बाहर फेंकें। इमरान खान शदीद तरीन गुस्से में थे और आज अडयाला जेल में इमरान खान ने यह वाज़ेह ऐलान कर दिया है कि ये इनकलाब का वक्त है। अब कोई लगी लिपटी, आगे रहना पीछे रहना, हट जाना, ऐसी कोई सूरत या कोई बातचीत नहीं करनी। ये फाइनल राउंड है, आखिरी राउंड है और इमरान खान ने आखिरी कॉल पाकिस्तानी अवाम को, अपनी तमाम तर पार्टी लीडर्स को वाज़ेह तौर पर यह पैगाम दे दिया है कि ये इनकलाब है। यू हैव टू डिसाइड इट नाउ। या तो आगे खड़े हो जाएं या फिर अपने घर में जाकर बैठ जाएं। ये क्लियर हिदायत है। बल्कि इमरान खान का जो कुछ एक रद्द-ए-अमल अभी डेवलपिंग स्टोरी है, मजीद चीजें आ रही हैं, आपके सामने रख देता हूं। इमरान खान ने अडयाला जेल में कहा कि रावलपिंडी एहतजाज मुलतवी करने पर इमरान खान शदीद बरहमी का इजहार करते रहे। इमरान खान ने कहा कि बैरिस्टर गोहर एक बुज़दिल आदमी है, एक बुज़दिल आदमी है, इसको फारिग करें। किसने कहा था कि एहतजाज पिंडी के अंदर कैंसिल करें? अगले जुमे को आपने डी चौक इस्लामाबाद में एहतजाज करना है और अवाम हर सूरत डी चौक इस्लामाबाद में पहुंचे। बेशक 2 दिन लग जाएं, हर सूरत डी चौक पहुंचे। और गंडापुर साहब को के हवाले से उन्होंने ये सख्त गुफ्तगू बातचीत की है कि अली अमीन गंडापुर, चाहे जो मर्जी हो जाए, जिस जगह पर पहुंचो, जो जो रुकावटें हो उन्हें उखाड़ कर आप फेंके और आपने डी चौक पहुंचना है। पूरा पिंडी और इस्लामाबाद अवाम ने बंद कर देना है। और फिर पाकिस्तान के 4 अहम तरीन शहरों को इमरान खान ने आइडेंटिफाई कर दिया है कि ये चार शहर पाकिस्तान के अंदर बंद होंगे। तो ये एक बड़ा खौफनाक किस्म का फाइनल राउंड है जो कि शुरू हो गया है। ये उमर जट साहब लिखते हैं कि इमरान खान रावलपिंडी एहतजाज करने पर शदीद बरहम। एहतजाज मौखर करने का फैसला किसका था? इमरान खान ने पूछा। बैरिस्टर गोहर ने एहतजाज मौखर करने की कॉल दी थी। इस पर जो इमरान खान को बताया गया, इमरान खान ने कहा कि ये बड़ा बुज़दिल बंदा है और इसे फौरी तौर पर उठाकर अब बाहर फेंके। ये इस तरह से चल नहीं सकता और इस तरह से चीजें आगे नहीं बढ़ सकती। जलसा मुलतवी करने की तौजीहात पेश करने पर इमरान खान ने आजम सवाती को भी खरी सुना दी है। आजम सवाती को भी खरी सुनाई है। कहा लोग पिंडी पहुंच चुके थे तो क़यादत रास्ते से वापस क्यों हुई? यानी जो अवाम का शिकवा था कि जनाब हम लोग पहुंचे हुए हैं, हम सुबह से शल खा रहे हैं, हम पुलिस का डंडे खा रहे हैं, पुलिस ने हमें पैलेट्स मारे हैं, हमें गोलियां मारी हैं, रबर बुलेट्स मारी हैं, या तो ये क्या बात हुई कि गंडापुर रास्ते से आता वापस चला जाता है? अब यही बात अवाम का लीडर, चूंकि इमरान खान अवाम का सेंटिमेंट को समझता है, यही बात इमरान खान ने की कि अगर लोग रावलपिंडी के अंदर पहुंच चुके थे तो फिर ये सवाल ही पैदा नहीं होता, या फिर ये आप क्या गुफ्तगू और बातचीत कर रहे हैं कि गंडापुर वहां पर नहीं पहुंचा और रास्ते से वापस चला गया है। रावलपिंडी एहतजाज मुलतवी करने पर इमरान खान का मजीद बाकी लोगों को भी सख्त बातें की हैं और अगले जुमे को डी चौक इस्लामाबाद में एहतजाज होगा। बेशक 2 दिन लग जाएं। फिर ये एहसन जिदोन साहब लिखते हैं, अगर इमरान खान ने कहा कि अगर एहतजाज कामयाब था तो मौखिर क्यों किया गया है? ये जो बुज़दिल हैं उन्हें बिल्कुल साइड लाइन किया जाए। आजम सवाती को भी शदीद तरीन सुनाई है। फिर यहां पर इमरान खान साहब ने यह भी कहा है कि आपको यहां सफाइयां देने के लिए भेजा गया है। क्या आपको यहां पर सफाइयां देने के लिए भेजा गया है? तो ये बड़ा क्लियर कट इमरान खान, वो जो हमने देखा था इमरान खान को अपनी लहर में कि वो बंदा, वो लीडर जिसे गोलियां मारी गई और बाहर निकलकर उसने मुक्का ऐसे करके लड़ाया था, वही इमरान खान ने गुफ्तगू की है कि आपको यहां पर किसने भेजा है? आप यहां पर मुझे एक बुज़दिलों की तरह पीछे हटने पर आप मुझे सफाई देने के लिए आए हुए हैं। सुनने में आ रहा है कि इमरान खान ये नया पाकिस्तान भी देख रहा है कि अगले जुमे को डी चौक इस्लामाबाद में एहतजाज होगा और ये इमरान खान ने ऐलान कर दिया है। बेशक 2 दिन लग जाएं, लेकिन हर सूरत डी चौक पहुंचे। फिर नया पाकिस्तान लिखता है कि तुम करो तो फैशन, हम करें तो मुजरा। ये गंडापुर साहब की स्टेटमेंट है, माफ कीजिएगा, अली अमीन गंडापुर साहब की भी स्टेटमेंट आई है। एक तो गंडापुर साहब ने पुलिस को वार्निंग दे दी है और वार्निंग देकर उन्होंने कहा कि गुज़श्ता वीडियो में जो उन्होंने जारी की थी, उस वीडियो के अंदर ये कहा था कि अब तुम हमें गोलियां मारोगे तो हम तुम्हें 10 गोलियां मारेंगे, वापस जवाब देंगे। फिर उन्होंने ग्रैंड जिरगा भी पख्तूनों का बुला लिया है। तो ये आज उन्होंने गुफ्तगू की है जो नया पाकिस्तान पर रिपोर्ट हो रही है कि तुम करो तो फैशन, हम करें तो मुजरा। मरियम नवाज को कहो कि तुम औरत कार्ड, यानी तुम्हारी बात करें तो औरत कार्ड आ जाता है। कौन सा औरत कार्ड किया? जो जेल में बैठी हुई हैं हमारी औरतें, वो औरतें नहीं हैं पाकिस्तान में। क्या यानी ये बुनियादी तौर पर बातचीत कर रहे हैं कि ये जो मरियम साहबा हैं या पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी साफी हैं जो औरत कार्ड फेंक देती हैं दस्ती। यानी इस मुल्क के अंदर बड़े अलग तरह के कार्ड खेले जाते हैं। मजहबी कार्ड अलग खेला जाता है, देहाती कार्ड अलग से खेला जाता है, औरत कार्ड अलग से खेला जाता है। तो गंडापुर साहब ने कहा कि जनाब जब ये मरियम साहबा की तरफ बात आई या किसी और की तरफ बात है तो ये औरत कार्ड, और समेबिया ताहिर को घसीटे, मर्द पुलिस एहलकार घसीटे, तो वहां पर जनाबी ने ना तो औरत कार्ड याद आता है, ना औरतों के हुकूक याद आते हैं, ना बाकी चीजें याद आती हैं। तो इस तरफ गंडापुर साहब ने इशारा किया। बहरहाल बड़ी सख्त गुफ्तगू
آج اڈیالہ جیل کے اندر عمران خان صاحب نے کی ہے. علیمہ خان صاحبہ کے بھی اس کے علاوہ ویڈیو پیغامات بہرحال آئے ہیں اور علیمہ خان صاحبہ نے بھی عمران خان کا پیغام دیا ہے. میں کوشش کروں گا اگر میں آپ کو سنا سکوں. وہ جلد آپ کو دے دے گی، لیکن یہ بھول جائیں جو ابھی یہ جو حکومت میں بیٹھے ہیں، کیونکہ ہم نے رات کے 9:30 بجے تک ٹیئر گیس بہت تحمل سے برداشت کیا ہے، لیکن آپ جتنی مرضی ٹیئر گیس پھینکیں، جتنے مرضی ربر بلٹ چلائے، ہمارے سامنے وہ ہمارے اوپر چلا رہے تھے، ہمیں نہیں فرق پڑتا. ہم آئیں گے اور اپنا آئینی حق استعمال کریں گے. یہ آپ کی جو حکومتیں بیٹھی ہوئی ہیں، ان کے لیے یہ اعلان ہم دے رہے ہیں. آپ کی بہت مہربانی. اللہ یعنی یہ آج انہوں نے یہ بھی اعلان دے دیا اور عمران خان کا کہنا ہے کہ جناب یہ میں فائنل جو راؤنڈ ہوگا وہ میں اسلام آباد کے اندر کھیلوں گا اور یہ انقلاب کا وقت ہے. یہ صرف باتیں کرنے کا یا پیچھے ہٹنے کا یا پھر حکمت عملیاں بنانے کا وقت نہیں ہے. تو یہ ویری ویری انٹرسٹنگ ہیپننگ جو عمران خان نے کر دی ہے. دوسری طرف آج سپریم کورٹ کے اندر ایک ڈرامائی صورتحال یہ ہوتی ہے کہ آنریبل جسٹس منیب اختر صاحب جو پاکستان کے آنے والے چیف جسٹس ہیں، انہوں نے قاضی فائد عیسیٰ صاحب کو بیک فٹ پر دھکیلا ہے. اور قاضی فائد عیسیٰ صاحب بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ کے اندر پاکستان کی کچرا سیاست کا ایک دروازہ کھولنا چاہ رہے ہیں. اور جس طرح سے وہ اپنے انڈین فلم دیکھی ہوگی، عامر خان کی فلم ہے جہاں پر وہ عامر خان گوروں سے کرکٹ کھیلتا ہے، تو عامر خان یہ کہتا ہے کہ کچرا کھیلے گا، کچرا کرکٹ کھیلے گا. اسی طرح سے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ آنریبل جسٹس قاضی فائد عیسیٰ صاحب بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی سیاست کے اندر یہ جو سیاسی فروشی ہے، یہ جو سیاستدان خود کو، اپنے ضمیر کو، اپنے آپ کو عوام کے ووٹوں کو اور عوام کی عزتوں کو بیچتے ہیں، جو سیاسی لوگوں کی منڈیاں لگتی ہیں، یہ منڈیاں تو لگیں گی، یہ کچرا تو ہوگا اور یہ کچرا تو چلے گا. تو یہ جو بنیادی طور پر 5 رکنی بینچ قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے بنایا تھا، آج وہ بینچ ٹوٹا تو نہیں ہے، لیکن آنریبل جسٹس منیب اختر صاحب نے ایک خط لکھا ہے اور اس خط کے اندر منیب اختر صاحب نے یہ کہا ہے کہ جب تک یہ جو آرڈیننس آیا ہے اس کی انڈورسمنٹ یا اس کے حوالے سے فیصلہ فل کورٹ سپریم کورٹ کا نہیں کر دیتا، تب تک اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. اور یہ جو کورٹ قاضی فائد صاحب نے تشکیل دیا ہے، یہ جو بینچ قاضی صاحب نے تشکیل دیا ہے، یہ غیر قانونی ہے اور اس کی کوئی حیثیت بنیادی طور پر نہیں ہے. اب جو صحافی رپورٹ کر رہے ہیں، سپریم کورٹ کے اندر سے رپورٹ ہوئی ہے، قاضی فائد صاحب کی جو باڈی لینگویج رپورٹ ہوئی ہے، بتایا جا رہا ہے کہ ان کی آنکھوں کے نیچے گہرے کھڈے پڑے ہوئے تھے، کالے کھڈے تھے، اور یہ کھڈے موسٹلی مجھے بھی پڑ جاتے جب نیند پوری نہ ہو. پھر چہرے پر قاضی صاحب کی پریشانی تھی، پھر شولڈرز قاضی صاحب کے گرے ہوئے تھے اور باڈی لینگویج بالکل گری ہوئی، فرسٹریٹ، ڈسٹربنس ان کے چہرے پر واضح تھی. پھر دوسری طرف صدیق جان صاحب یہ رپورٹ کرتے ہیں کہ منیب اختر صاحب جو ایک الگ کیس سن رہے تھے، وہاں پر وہ مسکرا رہے تھے، ان کے چہرے پر تحمل تھا، ان کے چہرے پر اطمینان تھا، ان کی شخصیت کے اندر ایک گریس تھی جو کہ بنیادی طور پر نظر آ رہی تھی. تو آج سپریم کورٹ کے اندر سب کی نظریں وہاں پر تھی. کمرہ نمبر 1 میں قاضی فائد عیسیٰ صاحب اور پھر جو باقی 3 معزز ججز ہیں وہ آ کر بیٹھے، قاضی فائد عیسیٰ صاحب بیٹھے، پھر ان کی رائٹ سائڈ پر ان کے بڈی، ان کے دوست، ان کے موسٹ کلوز کیمسٹری جن کی سب سے زیادہ ملتی ہے، امین الدین خان صاحب، جن کے بارے میں یہ صحافی رپورٹ کرتے ہیں کہ یہ اور قاضی صاحب ایک ہی سکے کے 2 بنیادی طور پر رخ ہیں. وہ ان کے رائٹ سائڈ پر بیٹھے اور ان کی ایکسٹریم رائٹ سائڈ کے اوپر ایڈ ہاک پر لائے گئے وہ جج بھی بیٹھے جو میری اور آپ کی تنخواہ سے 3 گنا زیادہ، میرے اور آپ کے پیسے سے 3 گنا زیادہ تنخواہیں لیتے ہیں، مراد لیتے ہیں، فیسلٹیز لیتے ہیں. لیفٹ سائڈ پر جو کرسی تھی منیب اختر صاحب کی، وہ کرسی خالی تھی. تو قاضی فائد صاحب نے یہ بتایا ایک خط کے بارے میں، اور اس خط کے کوئی مندرجات کھل کر سامنے نہیں آئے، وہ سورسز سے بھی کوٹ نہیں ہوئے ہیں. اور اس خط کے اندر یقینی طور پر منیب اختر صاحب نے قاضی فائد صاحب کو جواب دیا ہوگا جو قاضی عیسیٰ صاحب نے منصور علی شاہ صاحب کے خط کا جو جواب دیتے ہوئے 11 سے 12 وجوہات بتائی تھی کہ منیب اختر صاحب کو پریکٹس اینڈ پروسیجر کی جو کمیٹی ہے، اس کمیٹی کے اندر بنیادی طور پر انہیں کیوں نہیں رکھا گیا اور امین الدین خان صاحب کو کیوں لے کر آئے ہیں. تو اس کا جواب بھی دیا ہوگا. لیکن قاضی صاحب نے اس خط کا ذکر کیا، خط کا تمام تر متن سامنے نہیں رکھا، لیکن جو آخری پیراگراف تھا وہ پڑھ کر انہوں نے بتایا کہ جناب منیب اختر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ریکیوز تو نہیں کر رہے، یعنی اس بینچ سے ہٹ نہیں رہے، ان کی اویلیبلٹی تو ہوگی، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جس کمیٹی کے ذریعے، یہ جس طریقے سے یہ بینچ بنایا گیا ہے، یہ غیر قانونی ہے اور یہ معاملہ پہلے فل کورٹ میں جانا چاہیے اور فل کورٹ اس کے اوپر فیصلہ کرے، اس کے بعد ہی جا کر یہ چیزیں آگے چل سکتے ہیں، یا فل کورٹ کی انڈورسمنٹ کے بعد یہ بغیر یہ آگے بنیادی طور پر نہیں چل سکتی. پھر پاکستان کے اندر بہت سارے ظاہر صحافی ہیں، مطیع اللہ جان صاحب ہیں، عدیل سرفراز صاحب ہیں، مختلف اور صحافی ہیں، وہ اس کورم کے حوالے سے بھی سوال اٹھا رہے ہیں، اس ڈیکورم کے حوالے سے بھی سوال اٹھا رہے ہیں. ایک تو بیرسٹر جو علی ظفر صاحب ہیں، انہوں نے سب سے پہلے یہ بڑا کھل کر یہ کہا کہ جناب پریکٹس اینڈ پروسیجر جو کمیٹی ہے جس کے اندر 3 ججز نے بیٹھ کر بینچ بنانا ہے، اس کے اندر اگر منیب اختر صاحب نہیں ہیں اور پھر عامر فاروق صاحب بھی نہیں ہیں، خاص طور پر جو معذرت کے ساتھ منصور علی شاہ صاحب اگر اس کے اندر موجود نہیں ہیں، اور 2 ممبرز کی کمیٹی ہے، قاضی فائد صاحب اور ان کے بڑی امین الدین خان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ اس کمیٹی کا کورم ہی پورا نہیں ہے. جب کورم پورا نہیں ہے تو وہ کمیٹی بینچ تشکیل نہیں دے سکتی.
لہذا یہ غیر قانونی بنچ ہے جو کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بنایا ہے. اب جو رپورٹرز یا جرنلسٹ سوال اٹھا رہے ہیں کہ کس طریقے سے جب یہ بینچ پورا نہیں تھا تو 4 ججز آ کر سپریم کورٹ میں بیٹھے, قانونی پروسیس شروع کیا اور پھر ایڈجورنمنٹ لی ہے. یہ غیر قانونی ہے, یہ طریقہ کاری غیر قانونی ہے. اور منیب اختر صاحب نے کہا کہ ریکارڈ کے اندر میرے اس لیٹر کو ریکارڈ کا حصہ بنایا جائے, لیکن قاضی فائز صاحب نے کہا کہ اس لیٹر کو ہم ریکارڈ کا حصہ نہیں بنا سکتے. تو یہ بڑی ایک انٹرسٹنگ صورتحال ہے پاکستان کے اندر ڈیولپ ہو رہی ہے, چاہے پولیٹیکل محاذ پر دیکھیں عمران خان کو لے کر یا پھر سپریم کورٹ کے محاذ پر دیکھیں, دونوں ڈیولپنگ سٹوریز ہیں. اپڈیٹ آپ کو کریں گے مزید گھنٹے ڈیڑھ بعد کے اس کے اوپر رد عمل کیا ہے. خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.